ہے دین میں بھلائی دنیا و آخرت کی، پیغام شعیب کاشفی ہم سب کا رہنما ہے۔ خیر الورا ہے شاہد یا رحمت سب آپ کے صدقے بنے خلد بری اور دو جہاں، صحرا دی بالو بہر بر اور چاند سورج کہکشاں، پھل پھول پودے اور شجر سام جب پہنچے نبی، سب آپ کے تھے مقتدی، آدم سے تا عیسیٰ نبی، سب پر فضیلت آپ کی طے تھی، امامت آپ کی ختم المرسلین، یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین۔ بس ایک اشارے پر قمر کے فوری دو ٹکڑے ہوئے، ایک ابر کا سایہ کیے، رنگ
دی جب یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین. خیر الامم خیر البشر، شاہ امم نور الہدا، اور ساخی کوثر نبی، شمس و ضحا بدر دجا. ہے آپ شاہ دو سرا، اور ہے امام الانبیاء، اور ہے شفیع المذنبین. یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین. انہر سعودی نعت لکھ پر باد سر خم کیے، ہر حرف لکھنا باوضو، ہر دم سنا پڑھتے ہوئے، جب خود سنا خواہ ہے خدا، کیا مرتبہ ہے آپ کا. صد آفری صد